اور یاد رکھیے میرے بھائیوں، میں آپ سے گزارش کروں گا، اللہ نے آپ کو حیثیت دی، استطاعت دی ہے، آپ ایک سے زائد قربانی کر سکتے ہو، ایک قربانی کا سارا بکرا آپ کسی غریب کے گھر پہنچا دیجئے، کتنے دل سے آپ کو دعا دے گا اللہ اکبر، کتنے آپ کو دعائیں دے گا ہو، کیونکہ اللہ اکبر وہ سوچتا ہے جب غریب کا بچہ کہتا ہے ابو جان ہمارے گھر میں بکرا نہیں آئے گا، بکرے سے دیکھو فلا کھیل رہے ہیں، اللہ اکبر باپ کا دل ایسا دکھتا ہے، بچے کو کیا پتا ہے غریبی کیا ہے، غربت کیا ہے، مالداری کیا ہے، اگر اس کے گھر میں آپ بکرا پہنچا دیں دل سے دعائیں دے گا، دعا کی درخواست کرنے سے لوگ دعا نہیں دیتے ہیں، ایسا کام کر جاؤ کہ رو درخواست نہ کرنے کے باوجود بھی دل سے آپ کو دعائیں دے، ساتھ ہی ساتھ ایک قربانی ایک گھر والوں کی طرف سے کافی ہے، ایک سے زائد قربانی دینا چاہتے دے سکتے ہیں، بڑے جانور میں حصہ لینا بھی جائز ہے، حضر میں بھی جائز ہے، سفر میں بھی جائز ہے، اور اس کی تحقیق اس سے پہلے گزر چکی ہے۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في سورة الفجر، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. برادران اسلام، پردانشین خواتین ملت، جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں اسلامی کیلنڈر کا 11واں مہینہ ذوالقعدہ کے آخری دن ہے، چند گھنٹوں کے بعد عظیم مہینہ ذوالحجہ کا آغاز ہوگا، اور یہ جو مہینہ ذوالحجہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، جس طرح سے یہ مہینہ ذوالقعدہ بھی حرمت والا مہینہ ہے، اور یہ اسلامی کیلنڈر کی خصوصیت ہے کہ اس کا آخری مہینہ
حرمت والا ہے اور پہلا مہینہ محرم بھی حرمت والا ہے، لگاتار تین مہینے حرمت والے ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور بیچ میں ایک مہینہ ہے رجب. ان مہینوں کی بابت اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورۃ التوبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 36 میں فرمایا، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہر، یقیناً مہینوں کی گنتی اللہ تعالیٰ کے پاس 12 ہے. فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض، اللہ کی کتاب لوح محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے روز اول سے یہ طے فرما دیا کہ مہینوں کی گنتی 12 ہے. منہ اربعۃ حرم، ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، اور یہ 4 مہینے کون سے؟ ابھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیے. اللہ نے فرمایا، فلا تظلموا فیہن انفسکم، تم ان 4 مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم و زیادتی نہ کیا کرو، شرک و بدعت و خرافات، گناہ اور معصیت کے کام انجام نہ دیا کرو، بلکہ ان مہینوں میں کثرت سے نیکیوں کو بٹورا کیا کرو. حاضرین، انہی میں سے خصوصی طور پر ذوالحجہ کے ابتدائی 10 ایام بڑی اہمیت کے حامل ہیں. اہل علم نے یہ لکھا ہے کہ اگر دن کی بات کی جائیں، ایام کی بات کی جائیں، تو رمضان کے آخری عشرے کے ایام سے بھی افضل ہیں ذوالحجہ کے مہینے کے ابتدائی 10 ایام. سبحان اللہ! کیوں؟ اس لیے کہ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ فتح الباری کی شرح لکھتے ہوئے کہتے ہیں، یہ جو مقام ان 10 ایام کو ملا ہے، ذالک الاجتماع امہات العبادہ، اس لیے کہ اسلامی عبادات میں سے بنیادی عبادات سب کے سب ان 10 ایام میں پائے جاتے ہیں. بعض اعمال اور عبادات ایسے ہیں جو رمضان کے آخری عشرے میں نہیں ہے، حج آخری عشرے میں نہیں ہے، یوم عرفہ آخری عشرے میں نہیں ہے، قربانی آخری عشرے میں نہیں ہے. اللہ اکبر! اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان 10 ایام کی قسم کھائی ہے. اللہ جس کی قسم کھائے وہ چیز بڑی اہمیت کے حامل ہوتی ہے، محتم بشان ہوتی ہے، عظیم الشان، عظیم المرتبہ وہ چیزیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے 10 ایام کی قسم کھاتے ہوئے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر، تاکہ فجر کی قسم، 10 راتوں کی قسم. مفسرین لکھتے ہیں یا 10 راتوں سے مراد ذوالحجہ کے مہینے کی ابتدائی 10 ایام ہیں. وليال عشر اللہ نے قسم کھائی ہے، اور اسی طرح سے الشفع والوتر کہا، یعنی جفت اور طاق، آڈ اور ایون دونوں کی قسم کھائی گئی ہے. اہل علم نے لکھا ہے اس سے مراد یوم عرفہ ہے جو 9 ہے، یہ گویا کہ دیکھا جائے تو 8 نمبر ہیں، اور اسی طرح سے جفت نمبر ہیں، 10 تاریخ یعنی قربانی کا دن ہے. اللہ اکبر! ان دونوں کی بھی اللہ نے قسم کھائی ہے، کتنی اہمیت والے ایام ہیں. حاضر نگرامی، آئیے، یہ ایام ابھی شروع ہو رہے ہیں، ان ایام میں ہمیں کیا کیا کام کرنا ہے ایک ایک کر کے معلوم کرتے ہیں. سب سے پہلی بات اور سب سے پہلی درخواست یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اراد ان یضحی ورعا حلال ذوالحجہ، تم میں سے کسی آدمی نے ذوالحجہ کا چاند دیکھ لیا ہے، ذوالحجہ کا چاند دیکھ لیا ہے اور اس نے قربانی کا ارادہ کیا ہے، فلا یأخذن من شعره وأظفاره شیئا، تو اس کو چاہیے اپنے جسم کے بال اور ناخن ہرگز ہرگز نہ تراشے نہ نکالے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جس نے قربانی کا ارادہ کیا ہے، سارے گھر والے نہیں، جس کی طرف سے قربانی ہوگی،
جس کی طرف سے قربانی ہوگی اس کو چاہیے کہ ذوالحجہ کا چاند نظر آنے سے پہلے ان باتوں سے پرہیز و گریز کریں. اگر بلا وجہ ذوالحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد قربانی کرنے والا بال ناخن کاٹے گا یہ کبیرہ گناہ ہے, حرام ہے, کیونکہ تاکیدی حکم تاکیدی ممانعت ہے, فلا یاخذن. اسی لیے علماء لکھتے ہیں یہ حرام کام ہے, گنہگار ہوگا. یہ پہلا کام ہے. آپ کو چاہیے کہ آج مغرب سے پہلے پہلے اپنے جسم کے بال اور ناخن کو تراش لے, کاٹ لے, اس کے بعد قربانی کرنے تک نہ کاٹے. سوال پیدا ہوتا ہے کیا قربانی کر لینے کے بعد بال اور ناخن کاٹنا ضروری ہے؟ نہیں, کوئی ضروری نہیں ہے. اگر بال ناخن بڑے ہوئے ہیں تو کاٹیے, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ قربانی کرنے کے بعد اب بال اور ناخن کاٹنا ہی کاٹنا ہے. نہیں, نبی نے کہا کہ قربانی تک نہیں کاٹنا, قربانی کے بعد کچھ نہیں. بڑے ہیں تو کاٹو, نہیں تو چھوڑ دو, کوئی ضروری نہیں ہے. ایک روایت آتی ہے اور اس روایت کے تعلق سے اکثر اہل علم نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے. ابن ماجہ اور سنن و مسانید کی روایت میں سے ہیں. شیخ البانی رحمہ اللہ نے کسی حد تک حسن درجے تک پہنچایا ہے, لیکن زیادہ تر جو راجع قول اہل علم کے مطابق کہ یہ روایت ضعیف ہی ہے. پھر بھی اگر کسی کو شیخ البانی کی تحقیق پہ اطمینان ہو تو ہمیں اپنی ذمہ داری کے ساتھ, امانت داری کے ساتھ بات پہنچا دینا چاہیے. اور میں آپ تک یہ بات پہنچا رہا ہوں, نبی نے فرمایا جس کو استطاعت نہیں ہے قربانی کی اور وہ ذوالحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد اپنے بال اور ناخن کو نہیں کاٹا اور قربانی کے دن اگر وہ کاٹ لیتا ہے, ذالک تمام الاضحیہ, کہا کہ اس کو مکمل قربانی کا ثواب انشاءاللہ مل جائے گا, اللہ کرے ہو. لیکن میں نے تحقیق آپ کے سامنے رکھ دی ہے, اللہ بہتر جانتا ہے, اللہ عالم بالصواب. یہ پہلا کام آپ کو کرنا ہے. دوسری بات, ان ایام میں حج کرنا چاہیے. الحمدللہ دنیا کے گوشے گوشے سے مسلمانان مختلف جگہوں سے چپے چپے سے حج کے ارادے سے پہنچ رہے ہیں. باقی جو لوگ ارادہ نہیں کیے ان سے گزارش کروں گا کہ آپ بھی آئندہ ارادہ کر لیں, کیونکہ جس پر حج فرض ہے اور بلا وجہ حج نہیں کرتا ہے کفریا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ آل عمران میں لن تنالوا البر کے اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اول بیت وضی للناس للذی ببکہ مبارک وہدا للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. دنیا کا پہلا گھر جو مکے میں اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اللہ کی عبادت کے لیے لوگوں کے واسطے, اور اس میں اللہ کی بے شمار نشانیاں ہیں, ہدایت اور اسی طرح سے اچھی باتوں کا سر چشمہ اور گہوارہ ہیں, مختلف طرح کی نشانیاں ہیں, حجر اسود ہیں, آب زمزم ہیں, مقام ابراہیم ہیں, کعبہ ہیں, حدود حرم ہیں, صفا مروہ ہیں, خانوادہ ابراہیم اور ابراہیم علیہ السلام سے جڑی ہوئی یادیں ہیں. اللہ اکبر, کہا کہ فیہ آیاتم بینات مقام ابراہیم, جو اس میں داخل ہو گیا امن پا گیا. وللہ علی الناس حج البیت, لوگوں پر اس گھر کا حج کرنا فرض ہے, واجب ہے, ضروری ہے. اور جو استطاعت کے باوجود نہیں کرتا, ومن کفر, وہ کفر کرتا ہے اللہ بے نیاز ہے, اللہ کو ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ہمیں ضرورت ہے. نبی نے فرمایا جو نہیں کرتا وہ کفر کرتا ہے. ایک اور روایت مصدر کے حاکم ابن حبان کی روایت ہے, نبی نے فرمایا جس کو حج کی طاقت ہے, استطاعت ہے, اور ہر پانچ سال میں ایک بار حج نہیں کرتا ہے, انہو لمحروم, وہ انسان بہت سارے خیر سے محروم ہے. کفر تو نہیں ہے اب, لیکن وہ محروم رہے گا. اسی لیے آپ سے گزارش ہے, حضرت عمر کہا کرتے تھے جس پر حج فرض ہے حج نہیں کر رہا ہے مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے, کوئی یہود اور نصارہ بن کے مر جائے کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہے. اللہ ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے. حاضرین دعا کروں گا, آپ بھی دعا کریں,
جو جہاں سے حج کے لیے جا رہے ہیں اللہ ان کے حج کو حج مبرور حج مقبول بنائیں، صحت و عافیت کے ساتھ لے کر جائیں، ان کی عبادات ارکان مناسک دعاؤں کو قبول فرمائیں، ان کے حق میں ساری امت مسلمہ کے حق میں اور صحیح سلامت ان کو واپس لائیں، اور سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اس کی سعادت مندی نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین. کیونکہ اللہ اکبر یہ حج توحید کا پیغام ہے، قدم قدم پہ توحید کا پیغام دیا جاتا ہے، لبیک اللہم لبیک، اللہ میں حاضر ہوں حاضر ہوں، میں نے گھر بار کو چھوڑا، اہل و عیال کو چھوڑا، رشتہ دار و اقارب کو چھوڑا، کاروبار اور تجارت کو چھوڑا، میں نے ہر چیز کو چھوڑا اور تیرے پاس میں کفن باندھ کے حاضر ہوں. ایک دن ایسا آئے گا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے ایسے ہی دو کفن کے کپڑے میں ہمیں جانا ہے، اللہ میں حاضر ہوں حاضر ہوں یہ پیغام دیا چاہتا ہے کہ بارگاہ الہی میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے تم کو جانا ہے. اللہ اکبر. مزدلفہ کے میدان میں انسان کے اوقات کا پتہ چلتا ہے، کھلے آسمان پہ آپ کو سونا ہے، زمین پہ آپ کو لیٹنا ہے، کوئی چھت میسر نہیں ہے، کوئی ایسی آپ کو میسر نہیں ہے، اور کوئی نرم گرم بستر میسر نہیں ہے. انسان یہ تمہاری حیثیت اور اوقات ہے، ایک دن تم کو بستر اسی طرح سے مٹی کے بچھونے پہ سونا پڑے گا، تیاری کر لو. اللہ اکبر. ہر ایک کے زبان پہ توحید کا نعرہ ہوتا ہے، لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک ملک لا شریک لک لا شریک لا شریک لا شریک. اور توحید کا پیغام زبان سے بھی عمل سے بھی اور مظاہر سے بھی، ہر ایک جو اسی جو اس سمت میں اس سمت میں جا رہا ہے، کوئی رکوع میں تو رکوع میں، سجدے میں تو سجدے میں، طواف تو طواف، عرفہ میں عرفہ میں، مزدلفہ میں مزدلفہ میں، منا میں تو منا پہ، سارے لوگ منا پہ، سارے لوگ عرفہ، سارے لوگ مزدلفہ، یہ توحید کا پیغام. جمرات کو کنکری تو سارے لوگ وہی کام کر رہے ہیں. اللہ اکبر. اپنی زبان سے، ادا سے، حرکات سے، اعمال سے، اتوار سے، ہر چیز سے توحید کا پیغام دیا جاتا ہے، اور دنیا کی بے ثباتی کا پیغام ہے یہ حج ہے. اللہ کرے سب کے اندر یہ جذبہ پیدا فرمائے، آمین یا رب العالمین. دوسری بات، جن ایام ہمیں کرنا ہے کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر، کثرت سے اللہ کا ذکر کریں. فذکر اللہ فی ایام معدودات فی ایام معلومات، کہا کہ دیکھو یہ جو گنتی کے چند ایام ہیں ان ایام میں، اور یہ جو طے شدہ ایام ہیں ان ایام میں کثرت سے اللہ کا ذکر کیا کرو. صحابہ کرام بازاروں میں نکل جاتے ہیں اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور تلبیہ پڑھا کرتے ہیں، وہ لوگ تکبیر پڑھا کرتے تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد. اس میں بھی توحید کا پیغام اور اللہ کی کبریائی اور بڑائی کا پیغام دیا جاتا ہے. میرے بھائیوں، کثرت سے ان دنوں میں آپ اذکار کرتے رہیں، نمازوں کی پابندی کریں، نمازوں کی پابندی کریں، فرائض کا اہتمام، سنن و نوافل کا بھی اہتمام کیا کریں، ساتھ ہی ساتھ صدقہ تو خیرات بھی کیا کریں، صدقہ تو خیرات کریں، نفل روزہ رکھیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں روایت ہے، ابو داؤد وغیرہ کی صحیح روایت ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتے ہیں صحابہ، کان یصوم تسع ذی الحجہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذی الحجہ کے 9 روزے رکھتے تھے. دو معنی لیا گیا، ذی الحجہ کے 9 تاریخ کا روزہ رکھتے تھے یا 9 روزے رکھتے تھے، اس سے سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. ہمارے حساب سے جو 9 تاریخ ہو اس تاریخ کو آپ روزہ رکھیں، کیونکہ وہی تاریخ یوم عرفہ ہے. لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے کہ جس دن حاجی لوگ عرفہ کے میدان میں جمع ہیں وہ عرفہ کا دن ہے، نہیں، 9 تاریخ عرفہ کا دن ہے. ہمارے لیے جو عرفہ 9 تاریخ وہ عرفہ کا دن ہے، کیونکہ بعض علاقے میں مکہ اور مدینے سے پہلے بھی چاند دکھ جاتا ہے. تو آپ انصاف کے ساتھ بولو کہ جس دن وہاں عرفہ ہے ان کے یہاں تو قربانی کا دن ہے، روزہ رکھیں گے نہیں رکھیں گے؟ اس لیے وہ تو وہاں سے ایک دن پہلے رکھ لیں گے. اسی لیے نبی نے کہا کہ دیکھو تسعہ کا لفظ بھی ہے، تاسوا کا بھی لفظ ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے اپنے حساب سے جو 9 تاریخ وہی یوم عرفہ ہے، آپ ادھر ادھر ٹامک ٹویا نہ کھائیں. یاد رکھیے میرے بھائیو، یوم عرفہ ایک دن کا روزہ، نبی نے فرمایا
دو سال کے گناہوں کا کفارہ ہے، دو سال کے گناہوں کا کفارہ ہے، سنت الماضیہ و سنت الباقیہ، ایک سال جو آنے والا ہے، ایک سال جو گزر چکا ہے، دو سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے۔ اللہ اکبر، یاد رکھیے اس دن کا روزہ رکھیں، ایک روزہ رکھنا چاہیں وہ بھی رکھ سکتے ہیں، نہیں آپ پورے 9 روزہ رکھنا چاہیں رکھیں، لیکن 10ویں تاریخ کو عید کا دن ہے تو 10 روزے آپ عید کے دن روزہ نہیں رکھیں گے، تو ان ایام میں آپ کثرت سے روزہ رکھا کریں۔ اسی طرح سے ان ایام میں جو غیر حاجی ہیں ان کو چاہیے کہ قربانی کا ارادہ کریں، اللہ نے حیثیت دی، استطاعت دی، وسعت دی ہے، ان کو چاہیے کہ قربانی کا ارادہ کریں، کیونکہ قربانی کی استطاعت رکھنے کے باوجود قربانی نہیں کرتا ہے۔ نبی نے فرمایا مَن وَجَدَ سَعَةً وَلَمْ يُضَحِّ فَلَا يَقْرَبَنَّ مُصَلَّانَا، جو آدمی قربانی کی حیثیت اور طاقت رکھتا ہے پھر بھی قربانی نہیں کرتا ہے وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے۔ عید کی نماز جو فرض ہے اس سے روکا جا رہا ہے، تو ظاہر سی بات ہے آپ اسی کے برابر کی چیز کو چھوڑ رہے ہیں، اسی لیے تو اس سے روکا جا رہا ہے۔ قربانی استطاعت رکھنے والے پر ضروری ہو جاتی ہے، اسی لیے قربانی کریں۔ یہ قربانی، اس کی تاریخ اور اس کی ہسٹری آپ دیکھیں گے، اللہ اکبر، دنیا کی سب سے پہلے قربانی اگر تاریخ میں آپ جائیں گے آدم علیہ السلام کی دو اولاد نے کی ہیں۔ اللہ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 27 میں فرمایا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَ قُرْبَانًا، اِذْ قَرَّبَ قُرْبَانًا لفظ قربانی ہے، آدم علیہ السلام کی دو اولاد کا واقعہ سنا دیجئے، جب ان دونوں نے حابیل و قابیل نے قربانی پیش کی، ان میں سے ایک کی قربانی قبول ہو گئی، ان میں سے ایک کی قربانی قبول ہوئی، دوسرے کی قربانی قبول نہیں ہوئی۔ اللہ نے فرمایا انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالی متقی لوگوں سے قبول کرتا ہے۔ تقوی یہ ہے ریاکاری سے خالی ہو، دکھاوا سے دور ہو، اور اسی طرح سے نبی کے طریقے کے مطابق ہو، عقیدہ اس کا صحیح ہو، ایسے انسان کا عمل اللہ کے پاس قابل قبول ہوتا ہے۔ اللہ نے فرمایا لَيَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِ يَنَالُهُ التَّقْوَى وَلَاكِ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، اللہ کو تمہاری قربانی کا گوشت، پوست، خون مطلوب نہیں ہے، وہ تو تمہارے پاس رہ جاتا ہے، اللہ دیکھنا چاہتا ہے تمہارے دل کے تقوی کو، اللہ کو تقوی مطلوب ہے۔ رمضان کے روزے کا مقصد بھی لعلکم تتقون، تقوی، تقوی پرہیزگاری، اسی لیے تقوی اپنے دل میں پیدا کریں، تقوی پیدا کریں، اخلاص کے ساتھ، للہیت کے ساتھ اللہ کے لیے قربانی کیا کریں۔ قربانی کے جانور کی نمائش کرنا، روڈوں میں، سڑکوں میں، گلیوں میں، کوچوں میں اس کی نمائش کرتے پھرنا اور لوگ پوچھیں کتنے میں لیے، اور سینہ تان کے اور سینہ چوڑا کر کے کہیں کہ ہم نے اتنے میں لیا ہے، اور لوگ کہیں ماشاءاللہ کیا تم نے خریدا ہے، یہ ریاکاری اور دکھاوے کی ایک شکل ہے، یاد رکھیں، ریاکاری اور دکھاوے کی ایک شکل ہے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ ہاں جانور آپ رکھیں جہاں مناسب ہو، قانون کو ہاتھ میں نہ لے، قانون کے دائرے میں رہ کر قربانی کریں، آپ کے بس میں ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو چھوڑ دیجئے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے آپ کی حالت کو۔ ساتھ ہی ساتھ ایک قربانی ایک گھر والوں کی طرف سے کافی ہے، ایک سے زائد قربانی دینا چاہتے دے سکتے ہیں، بڑے جانور میں حصہ لینا بھی جائز ہے، حضر میں بھی جائز ہے، سفر میں بھی جائز ہے، اور اس کی تحقیق اس سے پہلے گزر چکی ہے۔ اور یاد رکھیے میرے بھائیوں، میں آپ سے گزارش کروں گا، اللہ نے آپ کو حیثیت دی، استطاعت دی ہے، آپ ایک سے زائد قربانی کر سکتے ہو، ایک قربانی کا سارا بکرا آپ کسی غریب کے گھر پہنچا دیجئے، کتنے دل سے آپ کو دعا دے گا، اللہ اکبر، کتنے آپ کو دعائیں دے گا ہو، کیونکہ اللہ اکبر وہ سوچتا ہے جب غریب کا بچہ کہتا ہے ابو جان ہمارے گھر میں بکرا نہیں آئے گا، بکرے سے دیکھو فلا کھیل رہے ہیں، اللہ اکبر، باپ کا دل ایسا دکھتا ہے، بچے کو کیا پتا ہے غریبی کیا ہے، غربت کیا ہے، مالداری کیا ہے، اگر اس کے گھر میں آپ بکرا پہنچا دیں دل سے دعائیں دے گا۔ دعا کی درخواست کرنے سے لوگ دعا نہیں دیتے ہیں، ایسا کام کر جاؤ کہ رو درخواست نہ کرنے کے باوجود بھی
دل سے آپ کو دعائیں دے، آپ ایک کام کرو، اور ایٹ لیسٹ اتنا نہیں کر سکتے ہو تو کم سے کم قربانی جلد از جلد کر کے آپ کے اڑوس پڑوس میں، آپ کے جان پہچان میں، آپ کے رشتہ دار و اقارب میں جو غریب ہیں، جن کے یہاں قربانی نہیں ہوئی ہے، سب سے پہلے قربانی کے گوشت پہنچانے کی کوشش کرو، یہ نیت کرو کہ ان کے گھر میں میری قربانی کا گوشت پکنا چاہیے، کھانا چاہیے، کیونکہ وہ بھی انسان ہے، اس کا بھی دل و دماغ ہے. قربانی کے دن گوشت کی دکان میں جا کر ٹھہرے، لوگ کہیں گے اس کے گھر میں قربانی نہیں ہے، اس کو بھی کوفت ہوتی ہے، اس کو بھی شرم آتی ہے. اس لیے یاد رکھیے، وہ گھر میں انتظار میں بیٹھا رہتا ہے کہ شاید کوئی اللہ کا بندہ لے کر آئے قربانی کا گوشت، اور ہمارے گھر میں گوشت پکے، ہمارے بچوں کو ہم کھلائیں. آپ کی خوشی میں ان کو شامل کر لیا کرو، اور یہ بات کیا کرو میرے بھائیو. اس رمضان میں ہم رمضان کے عید کٹس بناتے ہیں، یہ بھی عید ہے بھائی، یہ بھی عید ہے. عید سے ایک دن پہلے ہی کٹس بنا کر دیا کرو، اس میں گوشت بھی رکھا کرو. بہتر یہ ہے کہ اس میں بھی آپ کٹس تقسیم کیا کرو. لیکن یاد رکھیے میرے بھائیو، زکات کے پیسے میں سے کٹس نہیں ہے. ہاں، زکات کے پیسے میں سے کٹس نہیں ہے، آپ دوسرے پیسے میں سے کیا کیجئے. زکات کا پیسے سے پیسہ ہی دینا ہے، سونا چاندی کا سونا چاندی ہی دینا ہے، اس میں آپ دوسرے چیزوں میں کنورٹ اس کو نہیں کر سکتے ہو. حاضرین، یہ چند گزارشات ہیں قربانی کے ضمن میں، آپ ان پر عمل کیا کریں. اور یہ قربانی، اللہ اکبر، جس ہستی کی یادگار ہیں اور جس ہستی کا یہ پیغام ہے، وہ ہیں ابراہیم علیہ السلام کی ملت. ابراہیم علیہ السلام کی ملت ایسی ملت ہے، اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا والوں سے، انبیاء کے تعلق سے عمومی طور پر یہ کہا ہے کہ اولئک الذین ہداہم ھدی اللہ، یہ وہ لوگ ہیں انبیاء جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے، فبہداہم اقتدی، تم ان کی ہدایت کی پیروی کرو. ہاں، ان کی ہدایت کی پیروی کرو. اور ایک نبی جن کا نام لے کر کہا، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبیوں کے بارے میں عمومی طور پر کہا، نام لے کر نہیں کہا، ایک نبی کے بارے میں نام لے کر کہا ہے کہ تم ان کی ملت کی پیروی کرو، اور وہ ہے ابراہیم علیہ السلام. کا کتنے جگہوں پر اللہ نے فرمایا، قل صدق اللہ، وہی سورہ آل عمران کی آیت ہے جو ان اول 22 سے پہلے والی آیت ہے، قل صدق اللہ فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفہ، ملت ابراہیم، ابراہیمی کی پیروی کرو، نام لے کر کہا ہے ملت ابراہیمی کی پیروی کرو. اللہ اکبر، اور کتنی بڑی بات ہے، ساری دنیا کے لیے رول ماڈل بنایا گیا محمد، بولو صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری دنیا والوں کے لیے رول ماڈل بنایا گیا. اللہ نے فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بہترین اسوہ ہے، بہترین نمونہ ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے، آپ کسی کو رول ماڈل بنانا چاہتے ہو تو ابراہیم کو بناؤ. اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل میں فرمایا، ابراہیم علیہ السلام کیا اوصاف بیان کیے، ان ابراہیم کان امہ امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ ہداہ الی صراط مستقیم. اللہ نے ان کے مقام و مرتبے کو بیان فرمایا، آتیناہ فی الدنیا حسنہ وانہ فی الآخرۃ لمن الصالحین. اس کے بعد کہا، ثم اوحینا الیک، اے نبی ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے، ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، آپ کسی کی پیروی کرنا چاہتے ہو ملت ابراہیمی کی پیروی کرو. اللہ اکبر، کیا ملت ابراہیمی، ملت ابراہیمی کیا ہے، میں آپ کو مختصرا عرض کیے دیتا ہوں، ملت ابراہیمی کس کا نام ہے. یاد رکھیے، ہر طرح کی قربانی کا نام ہے ملت ابراہیمی. ایک اللہ سے رشتہ جوڑنا، تمام معبودان باطلا سے رشتہ توڑنے کا نام ملت ابراہیمی ہے. اللہ کے خاطر اپنے وطن، جان، مال، دن، من، دھن کی بازی لگانے کا نام ملت ابراہیمی ہے. اللہ کے خاطر ہجرت کرنے کا نام ملت ابراہیمی ہے. اللہ کے لیے، اللہ کی مرضی پر اپنی مرضی کو قربان کرنے کا نام ملت ابراہیمی ہے. اپنی محبوب ترین چیزوں کو اللہ کی محبت پر قربان کرنے کا نام
ذبح کرنے کا نام ملت ابراہیمی ہے. اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی مولائے مرضی کے مطابق چلانے کا نام ملت ابراہیمی ہے. وقت کے ظالم و جابر بادشاہ کے خلاف ڈٹ جانے کا نام ملت ابراہیمی ہے. ایثار و قربانی کا جذبے کا نام ملت ابراہیمی ہے. شجاعت اور بہادری کے بے مثال نمونے کا نام ملت ابراہیمی ہے. اور اگر کبھی موقع ملے بے خطر و خود آتش نمرود میں کود جانے کا نام ملت ابراہیمی ہے. اللہ اگر کہے کہ تم اپنے ہر چیز کو اللہ کے لیے قربان کرو اسلم, قال اسلمت لرب العالمین کہنے کا نام ملت ابراہیمی ہے. اللہ نے کہا اپنے محبوب اولاد کو ذبح کرو, ذبح کرنے کا نام ملت ابراہیمی ہے. اپنے ارمانوں کو آرام کو اللہ کے پیغام پہ قربان کرنے کا نام ملت ابراہیمی ہے. ہر چیز میں ہر اعتبار سے یاد رکھیے اللہ کے لیے اپنی ہر چیز کو لٹا دینے کا نام ملت ابراہیمی ہے. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. ابراہیم علیہ السلام کے ملت کا ذکر کر کے اللہ نے فرمایا کہ دیکھو دینا قیاما ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. میرا جینا, میرا مرنا, میری عبادت, میری بندگی, میری قربانیاں, ہر چیز اللہ تیرے لیے ہیں. اللہ اکبر. یہ ملت ابراہیمی ہے میرے بھائیو, لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. آج ابراہیم جیسے شوہر کی ضرورت ہے, آج ابراہیم جیسے باپ کی ضرورت ہے, آج ابراہیم جیسے لیڈر اور قائد کی ضرورت ہے, آج ابراہیم جیسے امام اور علماء کی ضرورت ہے, آج ابراہیم جیسے ٹیچر کی ضرورت ہے, آج ابراہیم جیسے ماسٹر ڈاکٹر بیرسٹر کی ضرورت ہے. اور یاد رکھیے حاجرہ جیسے ماں اور بیٹی اور بہن کی ضرورت ہے, حاجرہ جیسے بیوی کی ضرورت ہے, اور اسماعیل جیسے اولاد کی ضرورت ہے. یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. زمانہ پکار پکار کر کہہ رہا ہے ہے کوئی ابراہیم جیسے, ہے کوئی حاجرہ جیسے, ہے کوئی اسماعیل جیسے. وہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی, وہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی. سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی, کہا کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. ماں نے اٹھا کے لخت جگر کو دے دیا, بڑھاپے کا سہارا, اکلوتی اولاد معمولی بات نہیں ہے. آپ سوچے, یاد رکھیں, اللہ حفاظت فرمائے کسی کے اکلوتی اولاد ہوں اور چھوٹے بچہ اس کے گود پہ سسکتے ہوئے بلکتے ہوئے اپنی اس دنیا سے وہ رخصت ہو جائے. اور یاد رکھیے یہ جنازہ سب سے بوجھل جنازہ ہوتا ہے. اللہ اکبر. اپنے لخت جگر کو, بڑھاپے کے سہارے کو, اکلوتی اولاد کو اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا ہے کوئی معمولی بات نہیں ہے. میں نے جتنے آسانی سے کہہ دیا ابراہیم کے لیے اتنا آسان نہیں تھا. اللہ اکبر. لیکن اللہ کے خاطر قربان کیے ہیں, اسی لیے اللہ نے ان کو یہ اونچا مقام دیا کہ ساری دنیا والے ابراہیم علیہ السلام کو امام مانتے ہیں. ابراہیم کو عیسائی لوگ, کرسچن لوگ, یہودی لوگ, مشرکین سب امام مانتے مسلمان. اللہ نے کہا ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما ولم یک من ما کان من المشرکین. وہ مشرک نہیں تھے, یہودی نہیں تھے, نصرانی نہیں تھے, توحید پرست مسلمان تھے. یاد رکھیے آج توحید پرست مسلمان بننا ہے. اور اگر تم ایسے ایمان والے بن جاؤ گے, ہاں آج بھی ہو جو براہیم سا ایمان پیدا, آج بھی ہو جو براہیم سا ایمان پیدا, آگ کر سکتی انداز گلستہ پیدا. آج بھی نمرود جیسے بادشاہ ہیں, اللہ گھمنڈ کو توڑا ہے اور بھی توڑے گا. یاد رکھو, ہاں یاد رکھو, اللہ تعالیٰ کرے گا. اور اللہ جو کرتا خیر کے لیے ہی کرتا ہے, جو بھی رزلٹ آیا خیر کا ہی ہے. مسلمان بہت زیادہ مغرور نہ ہو جائیں, آپے سے باہر نہ ہو جائیں. مسلمانوں کو پیغام, ابھی وقت ہے, سدھر جاؤ, سمجھ جاؤ, ابھی بھی تمہیں محنت کرنا. اتحاد نیک اور ایک بننے کا پیغام ہے, اور ظالموں کے لیے بھی پیغام ہے. ابراہیم علیہ السلام کس واقعے میں, ملت ابراہیمی میں ظالم اور مظلوم دونوں کے لیے پیغام ہے. آج بھی نمرود ہے, ہاں آگ ہے, اولاد ابراہیم ہے, نمرود بھی ہے. پھر کسی کو کسی کا امتحان مقصود ہے. یاد رکھیے ابراہیم کے علاوہ, نبی کے علاوہ بھی میں آپ کو ایک واقعہ بتا دیتا ہوں.
ابن عساقر نے صحیح سند کے ساتھ اس کو ذکر کیا ہے. نبی کے انتقال کے بعد اسود انس نام ایک آدمی نبوت کا دعویٰ کیا یمن میں, اور اس وقت ابو مسلم خولانی نامی آدمی کو پکڑ کے لے کر آیا, کہا میری بادشاہت حکومت ہے, تمہیں میری نبوت کا اقرار کرنا پڑے گا. انہوں نے کہا کہ نہیں کروں گا, میرا عقیدہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبد رسول. آگ جلایا, آگ جلانے کے بعد اس آگ میں ابو مسلم خولانی کو اسود انسی نے ڈالا ہے. ایک اور بار دنیا نے دیکھا ہے کہ ابو مسلم خولانی کو اسود انسی کی آگ نے چلایا نہیں ہے. یاد رکھو آج بھی ہو جو براہم سا ایمان پیدا, آگ کر سکتی انداز گلستہ پیسہ پیدا. کتنے ایسے مومن ہیں تنے تنہا رہتے کوئی نہیں ہے, اللہ اس کو بچا کے لاتا ہے, اللہ اس کی لاج رکھ لیتا ہے. یہ ایمان اور توحید کی طاقت ہے میرے بھائیو, آج اس کی ضرورت ہے. یہ ملت ابراہیمی ہے, اور یہی پیغام ہے کہ ملت ابراہیمی میں ابراہیم نے شوہر اور باپ کی حیثیت سے قربانی دی, ہاجرہ نے بیوی اور ماں کی حیثیت سے قربانی دی, اسماعیل اولاد کی حیثیت سے قربان دی. ہر ایک کو قربانی دینا پڑے گا. اسی اعتبار سے اللہ کا شکر ادا کرے, اللہ نے ہم سے اولاد نہیں مانگی ہے, ایک جانور ہی تو مانگا ہے نا. شکر ادا کر کے اللہ کے راستے میں اس جذبے کے ساتھ قربانی کیا کریں, اور اس کے ذریعے سے دوسروں کے ساتھ ہمدردی خیر خائی خیر سگالی کیا کریں. عید کے دن کے بدعت و خرافات سے پرہیز گریز کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان کی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائیں. الہ العالمین, جو مسلمان جہاں جیسے پریشان حال ہے اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی سے ان کو نجات عطا فرما دینا. اللہ تعالیٰ تو ہر اعتبار سے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا, خاتمہ بالخیر فرمانا, ہمارے ملک میں امن و سکون لا دینا. اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جانا. اللہ تعالیٰ اطمینان و سکون کی عید نصیب فرمانا, اور اس دنیا سے جب جائیں اللہ تو ہم سے راضی ہو جائے. قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرمانا, حشر کے میدان میں نبی کی شفاعت اور رفاقت نصیب فرمانا, نبی کے دست مبارک سے حوض کوثر سے پینا نصیب فرمانا. اللہ تعالیٰ تو ہمیں نبی کی رفاقت نصیب فرما کے جنت الفردوس کے اعلیٰ علیین میں جگہ عنایت فرمانا. جو مریض اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمانا, جو وفات پا چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بال بال مغفرت فرمانا, جو بے اولاد ان کو اولاد کی دولت سے مالا مال فرمانا, مقروض کی قرض کی ادائیگی راستہ نکال دینا, بے روزگاروں کو روزگاری نصیب فرما دینا, برسر روزگار لوگوں کی روزگاری میں برکت دینا, صاحب اولاد کو اولاد کو نیک اور صالح بنا دینا, جو لوگ رشتے ٹوٹ رہے ہیں ان کو بحال کر دینا, جو رشتے ڈھونڈ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو خیر کا جوڑا نصیب فرما دینا. جو کچھ مانگنے سے رہ گیا یا موجود ہر ایک کے دلوں کی جائز مرادوں کو تمناؤں کو اللہ تو اپنی شان سے نواز دینا, آمین. حاضرین, ایک گزارش آپ سے ہیں, اور جانتے کہ مسجد خلیل اللہ کو خود ضرورت ہے, اس کے باوجود ایک دوسرے کا تعاون کرنا چاہیے. اور شہر کا ایک حصہ ہے جو عتیبلے جس کو کہتے ہیں, آنیکل عتیبلے قریب قریب کا علاقہ ہے, وہاں پر مسجد محمدیہ الحمدللہ ایک مسجد کا وہاں پر آغاز ہوا ہے, اور اس مسجد علاقے میں بہت سخت ضرورت اس مسجد کی. الحمدللہ 70 لاکھ میں زمین خریدی گئی ہے, اور اس میں سے تقریباً جو قیمت وہ لوگ ادا کر چکے ہیں کہ 45 لاکھ کے آس پاس میں شاید ادا کر چکے ہیں, اور صرف 25 لاکھ کی ادائیگی بہت سخت ضرورت ہے. 25 تاریخ تک ادا کرنا تھا, یعنی گزشتہ مہینے کی 25 تاریخ تک وقت نکل چکا ہے, اسی لیے بہت مجبوری میں اور بہت سخت ضرورت میں آپ کے پاس آئے. ذمہ داروں کو بھی اللہ جزائے خیر دے, آپ کو بھی جزائے خیر دے, ان کو موقع دیے, کیونکہ ضرورت ہے, ایک دوسرے کے کام آنا چاہیے. اللہ اکبر, اللہ کے گھر کی تعمیر کا موقع ہے. قیامت تک یہ زمین ہوگی, آپ کے لیے صدقہ تو خیرات کا بہترین موقع ہے, صدقہ جاریہ ہے, اور ساتھ ہی ساتھ کل قیامت کے میدان میں اللہ تعالیٰ کہے گا کہ آئینہ جیرانی میرے پڑوسیوں کو ڈھونڈو, کہے گا اللہ تیرے پڑوسی کون ہے, کہا کہ جو میرے گھروں کو آباد کرتا ہے تعمیر کرتا ہے وہ میرے پڑوسی, ان کو ڈھونڈ کے لاؤ. اور اللہ کے لیے جو ایک کبوتر کے گھونسلے کے برابر مسجد میں حصہ لیتا اللہ اس کے لیے جنت میں محل بنا دیتا ہے. اور یہ مسجدوں کا اللہ نے نور کا مرکز کہا ہے, نور کا مرکز ہے, یہاں سے نور کا پیغام پھیلایا جاتا ہے. سورۃ النور میں آیت النور کے بعد اللہ نے مسجد کا تذکرہ فرمایا ہے, فرمایا فی بیوت اذن اللہ ان ترفع, یعنی اللہ کے گھروں کا نام اونچا ہوتا ہے, جتنی نیکیاں ہوں گی سب میں آپ کا حصہ ہوگا. آپ
مسجد خلیل اللہ کے جو مسلیان ہیں اپنی مثال آپ الحمدللہ، یا مالدار کم ہے دیلدار زیادہ ہیں، الحمدللہ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس مسجد کے پڑوس میں ہیں، قریب میں ہیں، اور سٹی والے جب باہر جاتے کہتے ہیں بنگلور والے ادھر آئے سو، ہمیں تو بنگلور میں چاہتے ہیں، اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ بڑھ چڑھ کے تعاون فرماتے جائیں، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے دی ہوئی مال کو قبول فرمائے، بقیہ مال میں برکت دیں، صحت و عافیت کے ساتھ رکھے، آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔